वेलकम टू माय चैनल दीन और दुनिया। बराए मेहरबानी लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हम इस वीडियो में दरूद शरीफ की फजीलत के बारे में जानेंगे। एक मर्तबा हजरत उबई इब्न काब रजी अल्लाह ताला अन्हु आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में हाजिर हुए। अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ अपने 24 घंटों के 4 हिस्से करूँ और एक हिस्से में दरूद शरीफ पढ़ता रहूँ, तो आका कैसा रहेगा? सरकार फरमाते हैं, बहुत अच्छा है, अगर इसमें और ज्यादती करो तो और बेहतर है तुम्हारे लिए। तो अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, 24 घंटे के आधे हिस्से में दरूद शरीफ पढ़ता रहूँगा। तो आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बेहतर है, लेकिन इसमें और इजाफा करो तो और अच्छा। अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, 24 घंटों में पौना हिस्सा करूं तो कैसा रहेगा? तो आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, और ज़्यादा करो तो और अच्छा। अर्ज किया, या रसूलुल्लाह, फ़र्ज नमाजों के बाद रातों दिन मैं सिर्फ आप पे दरूद शरीफ पढ़ूंगा। आका रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अगर तुमने ऐसा कर लिया तो अल्लाह तुम्हें दुनिया के गमों से भी आज़ाद कर देगा और आखिरत के गमों से भी आज़ाद कर देगा। इसलिए दरूद पढ़ने की आदत डालिए, और जब कोई आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम ले तो बुलंद आवाज़ से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर कहें। यह वाजिब है, क्योंकि आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सबसे बड़ा बखील वो है जिसके सामने मेरा नाम लिया जाए और वो मुझ पर दरूद ना पढ़े। दरूद इब्राहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद इब्राहीम का तर्जुमा। ऐ अल्लाह, बरकत उतार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के घर वालों पर, जैसे बरकतें तूने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर वालों पर उतारी। बेशक तू ही तारीफ के लायक बड़ी बुजुर्गी वाला है। दरूद शरीफ की बहुत सी बरकतें हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई बंदा दुआ करे और दरूद ना पढ़े तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान लटकती रहती है, लेकिन अगर कोई बंदा दरूद पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसकी दुआ को जरूर कबूल फरमाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तहतसरा में हैं। उसका एक बाजू मशरिक की तरफ है और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ है। जब कोई मोमिन बंदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ दरूद भेजता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वो नूर के दरिया में गोता लगाए। तो फरिश्ता नूर की दरिया में गोता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने पैरों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब वह अपने पैरों को झाड़ता है उसके पैरों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह अज़्ज़ व जल फरिश्ते पैदा फरमाते हैं, और जितने हजारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं वह सब के सब कयामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़िरत की दुआ करते हैं जिसके दरूद से वो पैदा हुए हैं। सोचिए, आपके दरूद से
اللہ عز و جل فرشتے پیدا فرماتا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کا نکاح ہوا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علیہ السلام سے نکاح کے بعد کہا کہ میرے محبوب پر مہر کے طور پر درود پڑھو، تو حضرت آدم علیہ السلام نے درود پڑھا اور حضرت حوا حلال ہو گئی تو دنیا بحال ہو گئی۔ ویسے تو درود شریف پڑھنے کے بہت سارے فائدے اور فضیلتیں ہیں جن کو سارا ایک ساتھ بتا پانا بہت مشکل ہے، لیکن ان میں سے کچھ فضیلتیں اور فائدے اس ویڈیو میں ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ اللہ پاک قرآن کی سورہ الاحزاب میں مسلمانوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کا حکم دیتے ہیں۔ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی پر۔ اے ایمان والوں، تم بھی ان پر درود بھیجو اور سلام بھیجو۔ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے پریوار پر ایک درود بھیجتا ہے تو اللہ عز و جل اس کے اوپر 10 درود بھیجتے ہیں، اس کے 10 گناہ معاف کر دیتے ہیں اور 10 نیکی اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے سے برا سا برا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے سے بھولے ہوئے کام اور باتیں یاد آ جاتی ہیں۔ درود شریف پڑھنے والے کا قرض جلدی ادا ہو جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ بن جاتے ہیں۔ درود شریف پڑھنے والے کا دل رحمت اور روشنی سے بھر جاتا ہے۔ درود شریف بھیجنا جہنم کی آگ سے بچاتا ہے۔ درود شریف کو لگاتار پڑھنے سے سبھی جائز دعائیں اور تمنائیں پوری ہو جاتی ہیں۔ درود شریف کو زور زور سے پڑھنے والے شخص سے گھمنڈ ختم ہو جاتا ہے، اور درود شریف بھیجنا قبر میں اور قیامت کے دن روشنی کا کام کرے گا۔ درود شریف پڑھنے والے شخص کے دل میں اللہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے محبت پیدا ہو جاتی ہے۔ درود شریف گناہوں کا کفارہ ہے۔ درود شریف پڑھنے والوں سے عمل پاک ہو جاتا ہے۔ درود شریف سے آنکھوں کو نور ملتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والوں سے جنت کے درجات بلند ہو جاتے ہیں۔ یہ عمل بندے کو جنت کے راستے پر ڈال دیتا ہے۔ درود شریف پڑھنے کی وجہ سے بندہ آسمان اور زمین میں قابل تعریف ہو جاتا ہے۔ درود شریف پڑھنے والوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت فرماتے ہیں۔ جو شخص درود شریف کو ہی اپنا وظیفہ بنا لیتا ہے تو اللہ عز و جل اس کی دنیا اور آخرت کے سارے کام اپنے ذمے لے لیتے ہیں۔ ویسے تو درود شریف جتنا پڑھیں اتنا اچھا ہے، لیکن درود شریف پڑھنے کے کچھ خاص وقت کو بہترین مانا جاتا ہے۔ جیسے 5 نمازوں کے بعد، یعنی 5 وقت کی جو نمازیں ہیں، ان نمازوں کے بعد اگر درود شریف پڑھا جائے تو اس کے بہت سارے فائدے اور فضیلتیں ہیں۔ اذان کے بعد اور مسجد میں داخل ہوتے وقت اور باہر جاتے وقت درود شریف کو پڑھا جا سکتا ہے۔ وضو کرتے وقت اور وضو کرنے کے بعد درود شریف پڑھیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھنے اور کہنے پر درود شریف پڑھنا سب سے اچھا مانا جاتا ہے۔ دعا مانگتے وقت درود شریف کا ورد کریں۔ مصیبت کے وقت درود شریف ضرور پڑھیں۔ گھر میں داخل ہوتے وقت درود شریف پڑھیں۔ صبح اور شام کے وقت درود شریف پڑھیں، اور جب جانور ذبح کرتے ہیں تو اس سمے بھی درود شریف ضرور پڑھیں۔ چھینک آتے وقت، سودا یا مول بھاؤ کرتے وقت بھی درود شریف کو پڑھنا مفید ہے۔ حضرت اوس کی روایت ہے کہ میں نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا، سب دنوں میں جمعہ کا دن بہتر ہے۔ اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان کی روح نکالی گئی،
اور اسی دن سور پھونکا جائے گا، اسی دن قبروں سے اٹھنے کا حکم ہوگا، اس دن مجھ پر محنت سے درود شریف بھیجا کرو۔ حالانکہ سنیچر اور پیر کے دن بھی درود شریف پڑھنے کا بہت سارا فضیلت بیان ہے، اور عید الاضحیٰ اور عید الفطر اور میلاد النبی کے دوران بھی درود شریف کثرت سے پڑھیں، اس کی بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگوں کو میری یہ ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ ہمیں اپنی محنت کے لیے حوصلہ ملتا رہے۔ السلام علیکم۔